बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद के तीनों जो सीटें हैं और तीनों हलके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्तों पर जो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की कामयाबी के नोटिफिकेशन की मुअत्तली बरकरार रखी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। बहुत अहम समाअत हुई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नामज़द वज़ीर आला पंजाब हैं, आज वो सामने आ गए हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर हाई कोर्ट से रुजू करके हिफाजती ज़मानत ली है। और उनकी गिरफ़्तारी के लिए लाहौर से पुलिस की जो टीम गई है और क्या वो उनको गिरफ़्तार कर सकती है और पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला क्या है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे शिबली फराज की दरख्वास्त पर भी अहम पेशरफ सामने आई है, वो भी सामने आ गए हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली ख़ान की जानिब से जो अहम आज गुफ्तगू की गई है इमरान खान से मुलाकात के बाद, उन्होंने कहा है कि जो फार्म 45 के मुताबिक नतायज जारी करने और अवामी मैंडेट की हामिल तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और मरकज़ में मजबूत हुकूमत साजी का आइनी व जमहूरी हक़ देने का मुतालबा किया। बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल दस्तूर की मुकम्मल बालादस्ती और जमहूरी अक़दार रवायात के अज़हद एहतराम से जुड़ा हुआ है। दस्तूर मुमलिकत इक़्तिदार व अख्तियार की मलकियत अवाम को सौंपता है, जो अपने मुंतखब नुमाइंदों के ज़रिए ये इख्तियार बरूए कार लाते हैं। रियासत और आवाम के माबैन इस मुक़द्दस रिश्ते को नीचा दिखाकर बतौर रियासत हमारे लिए किसी भी खैर की तवक्को अबस है। तारीख़ गवाह है जब भी दस्तूर और जमहूरियत से बेनियाज होकर नज़्म रियासत चलाने की कोशिश की गई, मुल्क बहरानों की लपेट में आया और हादसात ने हमारी दहलीज पर दस्तक दी। आज बतौर रियासत हम जिस मकाम पर खड़े हैं वो हमसे निहायत संजीदगी और होशमंदी का मुतकाज़ी है। बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने कहा कि इमरान खान को झूठे, मनगढ़ंत और जाली मुकदमात में जेल में नाहक कैद किया गया। PTI से बल्ले का इंतखाबी निशान छीना गया। PTI को इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त ना दी गई और कदम कदम पर आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाकर इंतखाबी दौड़ से बाहर करने की हर मुमकिन कोशिश की गई। उन्होंने कहा कि तमाम हटकंडों के बावजूद तहरीक इंसाफ को सौंपे गए वाज़े और फैसला कुन अवामी मैंडेट पर खुली नकबजनी हर लिहाज से अवाम के वोटों की बेहरमती और दस्तूर व जमहूरियत की पामाली के मुतरादिफ और पाकिस्तान के मफाद से मुतसादिम है। इलेक्शन कमीशन की काबिल मुजम्मत सहूलतकारी से इंतखाबी नताइज में मुजरमाना रद्दोबदल के ज़रिए अवाम के मुंतखब अक्सरियत को जबरन अक़लियत में बदलने का इक़दाम हर लिहाज से तबाही का नुस्खा है। बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से अवाम के जायज़ मैंडेट को अवाम के मुस्तरद शुदा सियासी सरगरोहों में बाँट कर उन्हें बतौर हुक्मरान मुल्क पर मुसल्लत किए जाने को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने अपने बयान में मुतालबा किया कि अवामी मैंडेट को बिलडोज करने की रवश तरक करके फिलफौर फार्म 45 के मुताबिक नतायज जारी किए जाएँ और हर सूरत हमारा जो हक़ है वो हमें दिया जाए। ये उनकी जानिब से एक मुतालबा सामने आया है। जबकि दूसरी जानिब मुकदमात की तफसीलात फराहम करने की दरख्वास्त पर शिबली फराज की दरख्वास्त पर अहम पेशरफ सामने आई है। पेशावर हाई कोर्ट में साबिक वफाकी वज़ीर और सेनेटर शिबली फराज की जानिब से मुकदमात की तफसील के लिए दायर दरख्वास्त को समाअत करते हुए उन्हें 26 फरवरी को अदालत में पेश होने का हुक्म दे दिया। शिबली फराज ने इनाम एडवोकेट की वसातत से आज ही अदालत में मुकदमा दायर किया, जिसकी समाअत जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस अतीक शाह ने की। अदालत ने सेनेटर शिबली फराज को 26 फरवरी को अदालत में पेश होने का हुक्म देते हुए रिमार्क दिया कि 26 फरवरी तक शिबली फराज को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार न किया जाए और उनको 26 फरवरी तक रिपोर्ट भी तलब कर ली गई है कि उनके खिलाफ कौन से मुकदमात दर्ज हैं। जबकि असलम इकबाल की दरख्वास्त पर मियां असलम इकबाल की दरख्वास्त पर जो है पेशरफ सामने आई है, उन्होंने भी पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया था और पेशावर हाई कोर्ट ने 2 हफ्ते के लिए उनकी राहदारी जो ज़मानत है वो मंजूर कर ली है। जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस अतीक शाह ने समाअत की। दौरान समाअत जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने रिमार्क्स दिए कि खैबर पख्तूनख्वा की हद तक हम तफसीलात फराहमी का कह सकते हैं, लेकिन पंजाब के केसेस का हम कैसे कह सकते हैं। वफाकी हुकूमत के केसेस हों तो उनसे भी तफसील तलब कर सकते हैं। उस पर जस्टिस अतीक शाह ने दरियाफ्त किया कि क्या मियां असलम के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा में केसेस दर्ज हैं, तो दरख्वास्त गुजार के वकील ने बताया कि उनके खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा में केसेस नहीं हैं। वकील ने मजीद कहा कि हमें इतनी इजाज़त दी जाए कि मुतल्लिका अदालतों में हम पेश हों, तब तक गिरफ्तार ना किया जाए। मियां असलम पंजाब के लिए नामजद वज़ीर आला भी हैं। उस पर जस्टिस अतीक शाह ने रिमार्क दिया कि उम्मीद है कि ये साबिक वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार नहीं होंगे। वकील ने कहा कि मियां असलम इकबाल काबिल सियासतदान हैं, ये बुज़दार की तरह नहीं होंगे। जस्टिस अतीक शाह का कहना था कि ये काबिल इंसान है, मगर बदकिस्मती से इन जैसा काबिल इंसान भी उस्मान बुज़दार की काबीना में बैठा रहा।
بہرحال عدالت نے انہیں گرفتار نہ کرنے کے احکامات جاری کر دیے، اور عدالت کی جانب سے جو فیصلہ تحریری فیصلہ ہے اس میں جو آخری اہم چیز ہے جو لکھی گئی ہے، عدالت نے کہا پٹیشنر از ڈائریکٹڈ ٹو اپیئر بیفور دی کمپیٹنٹ کورٹ آف لا ایٹ لاہور، کہ آپ کے خلاف جو لاہور میں جتنے مقدمات ہیں اس میں پیش ہوں آن آر بیفور 4 مارچ 2024، ادروائز دس آرڈر شیل بی ڈیمڈ ٹو ہیو بین ریکالڈ، اس کے بعد یہ فیصلہ ریکال ہو جائے گا۔ ساتھ کاپی آف دس آرڈر along with bail bond of petitioner be sent to the competent court لاہور as well as SHO concerned police station۔ 21/2/2024 کا یہ آج کا فیصلہ ہے، اور عدالت نے باقاعدہ طور پر اس میں لکھا ہے کہ جی آپ کے خلاف یہ جو کیس ہے اس میں آپ کو ریلیف دیا جاتا ہے، آپ کو ضمانت آپ کی منظور کی جاتی ہے، آپ جائیں لاہور کی متعلقہ عدالت میں پیش ہوں، اور پیش ہو کے آپ کو یہ حفاظتی ضمانت دی گئی۔ اب چونکہ یہ لاہور کی حد تک ہے، ان کے خلاف مقدمات فیصل آباد میں بھی چونکہ درج ہوئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے خلاف راولپنڈی میں بھی ہوئے ہیں۔ اب اس وقت وہ پشاور ہائی کورٹ میں تھے، وہاں سے میڈیا ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہ وکلا یونیفارم میں اسپیکر ہاؤس پہنچ چکے ہیں، جبکہ ڈی آئی جی لاہور جو ڈی آئی جی پولیس ہیں لاہور کے عمران کشور، ان کی سربراہی میں ایک ٹیم پشاور ہائی کورٹ پہنچ چکی ہے ان کی گرفتاری کے لیے، اور ان کی گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے نہیں لائی جاتی، اور کس طریقے سے ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے پشاور ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود، یہ ساری چیزیں پھر اس کی جو تفصیلات ہیں وہ بھی سامنے آ جائیں گی۔ مجھ پر بے شمار کیسز کیے گئے ہیں، پشاور ہائی کورٹ کا شکر گزار ہوں کہ مجھے ضمانت ملی۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی واقعات میں ملوث میری کوئی ویڈیو یا فوٹیج دکھا دیں۔ نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ مجھ پر فائرنگ کر کے قتل کے الزامات لگائے گئے، انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے۔ انہوں نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن سے قبل ایک دوسرے کے خلاف اور الیکشن کے بعد ایک ہو جاتے ہیں۔ مزید کہا کہ کل رات ان کی شکلیں دیکھی تھیں، یہ وارداتیہ گروپ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم 2 آ رہی ہے، یہ پہلے ہی آزمائے ہوئے ہیں۔ مزید کہا کہ میٹرو بنا دی، کیا میٹرو کو چاٹنا ہے؟ عوام کے پاس روٹی کے پیسے نہیں ہیں۔ اور پھر فارم 45 کے حوالے سے اور باقی جو چیزیں تھیں انہوں نے میڈیا کے سامنے رکھیں، اور اپنی جو ان کا موقف تھا پہلی دفعہ 9 مئی کے بعد ان کا موقف میڈیا کے سامنے آیا۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ سکھر نوشہرو فیروز جو موٹر وے تھی، جو سکھر حیدرآباد موٹر وے کرپشن کیس تھا، اس میں آج سابق ڈی سی مٹیاری پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ احتساب عدالت سکھر کی جانب سے عدالت نے سکھر حیدرآباد موٹر وے اور نوشہرو فیروز موٹر وے میگا کرپشن کیس میں گرفتار سابق ڈی سی مٹیاری عدنان رشید سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی۔ عدالت نے 14 مارچ تک گواہان کو طلبی کے لیے نوٹس جاری کرتے ہوئے دوران سماعت جیل میں قید ملزمان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا گیا۔ مٹیاری اور نوشہرو فیروز کرپشن ریفرنسز ایک ساتھ ہی چلائے جا رہے ہیں۔ ان ریفرنسز میں تقریباً 43 ملزمان نامزد ہیں۔ یہ 2 ریفرنس ہیں۔ ضلع مٹیاری میں کرپشن کا یہ بڑا اسکینڈل سامنے آیا، جہاں ایک سرکاری افسر موٹر وے کی تعمیر کے لیے مختص 2 ارب 10 کروڑ روپے سے زائد رقم نکالنے میں ملوث پایا گیا تھا۔ اور اسی طریقے سے جو دوسرا ریفرنس تھا وہ بھی دائر ہوا تھا، اس میں ایک ڈی سی تھے جو بیرون ملک چلے گئے تھے، فرار ہو گئے تھے، جبکہ ایک ڈی سی کے خلاف وہ گرفتار ہوئے، اور ان کے خلاف یہ نیب ریفرنس فرد جرم بھی آج باقاعدہ طور پر عائد کر دی گئی ہے۔ اور اس میں سینئر افسران ہیں جو ملوث تھے، جو ریاست پاکستان نے ان کو پیسہ دیا موٹر وے بنانے کے لیے، انہوں نے سارا کیش نکلوا کے ہڑپ کر گئے، اور پھر اس میں ریکوری بھی ہوئی ہے، اربوں روپے کی ہی ریکوری ہوئی ہے۔ اس میں 2 الگ الگ کیسز ہیں۔ دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں NA 46, 47 اور 48 اسلام آباد میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے نوٹیفیکیشن معطل کیا تھا کامیابی کا مسلم لیگ نون کے امیدواروں کا، اس نوٹیفیکیشن معطلی کو برقرار رکھتے ہوئے درخواستوں کو نمٹا دیا ہے۔ عدالت میں سماعت ہوئی، 2 رکنی بینچ نے سماعت کی تو عدالت نے اسلام آباد کے 3 حلقوں سے کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدواروں علی بخاری، شعیب شاہین اور عامر مغل نے نوٹیفیکیشن چیلنج کر رکھے تھے۔ دوران سماعت جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ گزشتہ سماعت کے دوران درخواست گزار نے بتایا کہ ٹرائبونل کے لیے نامزدگی دی گئی ہے۔ شعیب شاہین نے عدالت کو بتایا تھا کہ تاحال الیکشن ٹرائبونل قائم نہیں کیا گیا، الیکشن کمیشن کے وکیل سے ٹرائبونل کو نوٹیفیکیشن طلب کیا تھا۔ کیس کی سماعت مکمل ہونے کے بعد ٹرائبونل کے قیام کا نوٹیفیکیشن پیش کیا گیا۔ بادی نظر میں ٹرائبونل کے قیام کا 17 فروری کا نوٹیفیکیشن عدالت سے چھپایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن سے جاننا چاہیں گے کہ کامیاب امیدوار کے نوٹیفیکیشن میں
اتنی جلد بازی کیوں کی گئی؟ عدالت نے ریمارک کیا کہ فارم 47 کے بعد بھی نوٹیفیکیشن کے اجراء سے پہلے ایک مکمل عمل ہوتا ہے۔ کمیشن کا اگر کل شکایات درست قرار دے دیتا ہے تو نوٹیفیکیشن کا کیا ہوگا؟ کیا عدالت نوٹیفیکیشن معطل رکھ کر درخواستیں نمٹا دے گی؟ نوٹیفیکیشن کو الیکشن کمیشن کے درخواستوں پر فیصلے سے مشروط کر دیتے ہیں۔ بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اسلام آباد کے تینوں حلقوں کے حوالے سے کامیابی کے نوٹیفیکیشنز الیکشن کمیشن کے فیصلے سے مشروط کر دیے۔ الیکشن کمیشن میں زیر التوا درخواستوں کے فیصلے تک نوٹیفیکیشن معطل رہیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے سماعت کے بعد NA 47 اور 48 شعیب شاہین اور علی بخاری کے دونوں حلقوں پر آج الیکشن کمیشن میں بھی سماعت مکمل ہو گئی ہے۔ ان دونوں حلقوں میں نہ صرف جو ان کے مخالف امیدوار تھے جماعت اسلامی TLP اور مصطفیٰ نواز کھوکھر، انہوں نے باقاعدہ پیٹیشنز دائر کی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کے جیت کی اور اپنے پاس فارم 45 کے حوالے سے انہوں نے بھی گواہی دی، اور ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے بھی عدالت کے سامنے آرگومنٹس کیے ہیں۔ ان دونوں حلقوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے الیکشن کمیشن میں، جبکہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے انہوں نے فیصلہ محفوظ رکھا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔